अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं रमीज और मैं हूं आपके साथ शहरबान अवान। यहाँ पर देंगे आपको बड़ी खबर। हमजा शहबाज को पीर तक गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। लाहौर हाई कोर्ट ने हमजा शहबाज की अबूरी जमानत मंजूर कर ली। इसी पर अपडेट्स हासिल करेंगे समा की नुमाइंदा तरब असगर से। तरब, बताइएगा क्या हुक्मनामा सामने आया? जी बिल्कुल, ये कहा गया है कि जो आज नैब हमजा शहबाज को गिरफ्तार करने उनकी रिहाइश गाह पर पहुंची थी, तो यहाँ पे मलिक अहमद और उनके जो वकील थे वो भी यहाँ पे पहुंचे हैं और उन्होंने ये दरख्वास्त जो थी चीफ जस्टिस के रिक्वेस्ट की थी कि आज ही इसको समाअत की जाए, क्योंकि हो सकता है कि फिर उसके बाद आईनी तौर पे अपील की गुंजाइश ना रहे मंडे तक। तो इस वजह से जो है अर्जेंट बेसिस पे ये समाअत भी की गई और समाअत में जो है इस बात की मंजूरी दी गई कि हमजा शहबाज को मंगल के पीर के रोज तक जो है गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। इसके साथ साथ अभी फिलवक्त जो है उनके वकील ने भी बात की और उसके साथ साथ मलिक अहमद और राना मशहूद भी यहाँ पे थे। उनका कहना ये था कि आज नैब की जानिब से गुंडागर्दी दोबारा की गई और हम इसके हवाले से उनके खिलाफ एक्शन भी लेंगे। हम नाम नोट कर रहे हैं कि नैब के कौन कौन से लोग यहाँ पे आके इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं, क्योंकि वो कानून और आइन के दायरे में रह के ये तमाम हरकतें नहीं कर रहे हैं। जो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से हुक्मनामा जारी हुआ था कि नैब के पास इख्तियारात हैं कार्रवाई करने का, वो एक जनरल हुक्मनामा था। उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि हमने कल भी और आज भी नैब के जो लोग आए थे उनको लीगल वे के थ्रू हमने दिखाए भी डॉक्यूमेंट्स और उनको बताया भी कि आप इनको गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं, लेकिन उनको यकीन इस बात पे नहीं आया था। और आज जो है बाकायदा तौर पे हमने ये अबूरी जमानत हासिल कर ली है और इसके बाद जो है पीर के रोज जो है हम दोबारा अदालत में पेश होंगे। ठीक है, अहम पेशरफ्त है। लाहौर हाई कोर्ट ने 8 अप्रैल तक हमजा शहबाज की गिरफ्तारी से रोक दिया है। हमजा शहबाज को पीर तक अब गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। लाहौर हाई कोर्ट ने हमजा शहबाज की अबूरी जमानत मंजूर की है अर्जेंट बेसिस पर। मुस्लिम लीग नून की जानिब से और हमजा शहबाज के वकील की जानिब से ये दरख्वास्त दी गई, जिससे लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से मंजूर किया गया। और ऐसे में आपको ये बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट से हमजा शहबाज की अबूरी जमानत मंजूर होने के बाद अब नैब की टीम वापस रवाना हो गई है। अदालती फैसले पर कारकुनान की जानिब से जश्न मनाया गया। इसी पर अपडेट्स हासिल करेंगे समा के नुमाइंदे आरिफ मलिक से। आरिफ, तो क्या मनाजिर थे जिस वक्त ये खबर पहुंची कि 8 अप्रैल तक अब अबूरी जमानत मिल गई? जी, जहाँ पर जो कारकुन थे वो काफी खुश नजर आए, भंगड़े भी डाले और उन्होंने कहा कि आज हमारी जीत हो गई है, हमजा शहबाज को रिलीफ मिल गया, उन्हें जमानत मिल गई है पीर के रोज तक। तो यहाँ पर जो नैब की गाड़ी थी जब वो वापस जाने लगी तो नैब की गाड़ी के आगे जो कारकुन है वो खड़े हो गए और जश्न मनाते रहे। उनकी गाड़ी जो नैब की जो 2 गाड़ियां थी उन 2 गाड़ियों के ऊपर वो चढ़ गए और अपना जश्न रिकॉर्ड करवाते रहे और अपने हमजा शहबाज के हक में नारेबाजी करते रहे। काफी देर से सुबह से ये कारकुन यहाँ पर मौजूद थे और काफी टेंस नजर आ रहे थे जब नैब की टीम और पुलिस एहलकार यहाँ पर पहुंचे थे उन्हें गिरफ्तार करने के लिए। लेकिन जैसे ही उन्हें ये पता चला कि उन्हें अबूरी जमानत मिलती है तो खुशी का समा था। बिल्कुल आरिफ, साथ ही रहिएगा। इस वक्त जो मनाजिर हम देख सकते हैं कि नैब की जो 2 गाड़ियां, इन दोनों गाड़ियों को घेर चुके हैं मुस्लिम लीग नून के कारकुनान और जो फैसला सामने आया उसका जश्न इन गाड़ियों के सामने ही इन कारकुनान की जानिब से मनाया जा रहा है। आगे बढ़ने नहीं दिया जा रहा इन गाड़ियों को जो कि वापसी की राह लेना चाहती हैं। और ऐसे में हम देख रहे हैं कि नून लीगी कारकुनान खासे पुरजोश हैं और जबरदस्त नारेबाजी उनकी जानिब से की जा रही है। हमजा शहबाज जिन्हें अबूरी जमानत मिल चुकी है 8 अप्रैल तक, नैब टीम आज सुबह से यहाँ पर मौजूद रही और नैब टीम की जानिब से ये दावा किया गया, ये मौके दिया गया कि आज वो हमजा शहबाज को गिरफ्तार करके ही जाएंगे। लेकिन हमने देखा कि हमजा शहबाज की वकील की जानिब से ये दरख्वास्त की गई लाहौर हाई कोर्ट से, जो कि अब मंजूर कर ली गई है। और ऐसे में हमजा शहबाज की अबूरी जमानत अब 8 अप्रैल तक हो गई है। इससे पहले हमने देखा कि पूरा दिन हिजारंगेज सिचुएशन रही। मॉडल टाउन की बात की जाए या 96H की बात की जाए, नैब हुकाम वहां पर मौजूद रहे, साथ साथ पुलिस की भारी नफरी भी वहां पर मौजूद रही। जी हाँ, हमजा शहबाज के वकील अमजद परवेज का कहना है कि पीर को अबूरी जमानत की दरखास्त पर लाहौर हाई कोर्ट का डिवीजन बेंच समाअत करेगा। उन्होंने कहा कि गिरफ्तारी से पहले 10 दिन का नोटिस देना जरूरी होगा। नोटिस ना देना नैब की बदनीयती है। उन्होंने क्या कहा आपको सुनाते हैं। हमारा मौक़िफ़ यही था जी कि हमारे पास अदालत आलिया के फाजिल डिवीजन बेंच का ऑलरेडी एक ऑर्डर है, जिस ऑर्डर की रूह से हमारी गिरफ्तारी से कबल 10 दिन का नोटिस हमें देना ज़रूरी है। चूँकि हमें वो 10 दिन का नोटिस नहीं दिया गया तो नैब की ये सारी कार्रवाई बदनीयती पे मबनी है। चूँकि आज सैटरडे है तो इसलिए हमने सेम डे हियरिंग के लिए अदालत से जो है वो दरख्वास्त की थी, जिसको मंजूर करते हुए अदालत ने हमें मंडे तक की प्रोटेक्टिव बेल दे दी है। और इसी मामले पर बात करेंगे। हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है सीनियर तर्जमाकार अदनान आदिल साहब और साथ ही साथ बैरिस्टर मसरूर शाह साहब, माहिर कानून हमारे साथ मौजूद हैं। अदनान मलिक साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, अहम फैसला
ارجنٹ بیسس پر درخواست کی گئی حمزہ شہباز کے وکیل کی جانب سے، اور ایسے میں 8 اپریل تک مہلت مل گئی ہے حمزہ شہباز کو. کیا سمجھتے ہیں آج کسی کی جیت ہوئی، کسی کی ہار ہوئی؟ یہ سوال آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ جی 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 جی. یہ دیکھیے، مسلم لیگ نون کو لاہور ہائی کورٹ سے ہمیشہ اچھی امید رہتی ہے، اور آج تقریباً 2 بجے نون لیگ کی جو رہنما ہے مریم اورنگزیب، انہوں نے یہ بیان دیا تھا کہ جلد ہی حمزہ شہباز کی ہائی کورٹ سے ضمانت ہو جائے گی، اور ان کی یہ امید جو ہے 100% درست ثابت ہوئی. 1.5-2 گھنٹے کے بعد ہی لاہور ہائی کورٹ کا یہ حکم آ گیا کہ پیر تک نیب ان کو گرفتار نہ کرے. تو جو توقع تھی نون لیگ کی وہ بالکل صحیح ثابت ہوئی. حالانکہ ہفتے کے روز ایسی کوئی سماعت نہیں ہوتی. ہفتے کے روز عموماً جج جو ہیں ہائی کورٹ کے وہ اپنے فیصلے تحریر کرتے ہیں اور ڈسکشن کنٹینیو کریں گے. ابھی براہ راست یہ چلتے ہیں، مریم اورنگزیب پریس کانفرنس کر رہی ہیں. دہشت گردی کی دھاوا بول، کل بھی ان کو سمجھایا گیا کہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ پڑھ لیں، اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ حمزہ شہباز کے پاس پروٹیکٹیو بیل ہے، ان کے پاس 10 دن آپ کو پہلے بتانا پڑے گا ان کو گرفتار کرنے سے پہلے. آپ کا یہ عمل حمزہ شہباز شریف کو اریسٹ کرنے کا غیر قانونی ہے، اور ان کو پڑھا کر نیب کی ٹیم کو سمجھا کر کل بھیجا. لیکن آج پھر، کیونکہ کل وزیر اعظم نے اعلان کر دیا تھا کہ میں ان سب کو جیلوں میں ڈالوں گا، میں ان سب پوری اپوزیشن کو جیلوں میں ڈالوں گا، تو آج پھر نیب ٹیم اور حکومتی گٹھ جوڑ کی وجہ سے آج پھر نیب ٹیم غیر قانونی طور پہ حمزہ شہباز شریف صاحب کے گھر گئی، اور دوبارہ دہشت گردی اور ریاستی دہشت گردی اور بدماشی کرنے کی کوشش کی گئی. وہاں بھی ان کو بتایا گیا کہ لاہور ہائی کورٹ کا آرڈر سپریم کورٹ نے سیٹ اسائیڈ نہیں کیا، یہ غیر قانونی عمل ہے اور آپ برائے مہربانی یہاں سے چلے جائیں. لیکن انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکنوں کے اوپر تشدد کیا، ان کو مارا، ان کو پیٹا. آپ لوگوں نے اپنی سکرینز پر دکھایا. یہ ہوتا ہے تشدد، یہ ہوتی ہے ریاستی دہشت گردی. وہ وزیر اعظم جو پہلے کنٹینر پر کھڑے ہو کر ریاست کو دھمکاتے تھے، اب اداروں کو استعمال کر کے ریاستی دہشت گردی کر رہے ہیں. اور میں یہ بھی بتاؤں کہ آج صرف پاکستان کی عوام کے لیے، جس کو یہ نالائق اور نااہل حکومت اور وزیر اعظم گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جان بوجھ کر اپنے جو ظلم ہے عوام پہ اس کو ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر کے اس قسم کے میڈیا سٹنٹس کرتے ہیں. میں آپ لوگوں کی رہنمائی کے لیے کہ آج نیب جو ہے وہ نیب عدالت نمبر 5 میں گئی اور وہاں درخواست کی کہ ہمیں حمزہ شہباز کو اریسٹ کرنے کے لیے پولیس کے آرڈر کی آپ ایپلیکیشن دی نیب کی کورٹ نمبر 5 پہ. وہاں نیب کے اس ایپلیکیشن کو نیب کورٹ نے مسترد کیا، اور وہاں بھی نیب کو بتایا کہ ایک آرڈر موجود ہے لاہور ہائی کورٹ کا، جب تک وہ آرڈر سیٹ اسائیڈ نہیں ہوتا کمپیٹنٹ اتھارٹی سے، سپریم کورٹ سے، اور سپریم کورٹ نے اس کے اوپر ابھی کوئی آرڈر نہیں دیا اور نہ اس آرڈر کو سیٹ اسائیڈ کیا ہے. لیکن کیونکہ بدماشی کرنی ہے، وزیر اعظم کا حکم ہے، تو نیب وہاں ہٹ درمی کے ساتھ کھڑی رہی. اس پہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لائرز لاہور ہائی کورٹ گئے، وہاں انہوں نے اپنی درخواست دی، اور لاہور ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ غیر قانونی ہے حمزہ شہباز شریف صاحب کو لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کی موجودگی میں اریسٹ کرنا، اور حکم دیا اور نیب کو روکا کہ آپ یہ غیر قانونی عمل نہ کریں. اور وہاں سے نیب کی ٹیم وہ تمام دھاوا بول کے، وہ بدماشی کر کے، وہ ریاستی دہشت گردی وزیر اعظم کے حکم پہ کر کے ابھی وہاں سے روانہ ہو گئی. لیکن میں عوام کو بتانا چاہتی ہوں کہ یہ نیب اور حکومت کا گٹھ جوڑ، شہزاد اکبر صاحب، ان کے ٹیلی فون کا فورینزک کرایا جائے، جو وہ ڈی جی نیب کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، جو وزیر اعظم کے آرڈر دیتے ہیں، اور اس قسم کا تاثر پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ٹھوس شواہد اکٹھے ہو گئے. اور جس وقت ٹھوس شواہد پیش کرنے کا موقع آتا ہے تو یہی فیصلہ آتا ہے جو اس وقت لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، اور نیب کو روکا گیا ہے حمزہ شہباز شریف صاحب کو گرفتار کرنے پہ. نیب کی عدالت کا آج فیصلہ، نیب کی ایپلیکیشن مسترد، لاہور ہائی کورٹ کا آج نیا فیصلہ، نیب کی ایپلیکیشن مسترد، کیونکہ یہ غیر قانونی عمل تھا. غیر قانونی طور کے اوپر حمزہ شہباز شریف صاحب کے گھر پہ دھاوا بولا گیا، لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کا کنٹیمپٹ ہوا،
नैब ने ऑर्डर की कंटेम्प्ट की क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने उस ऑर्डर को सेट असाइड नहीं किया। और तमाम लोग जो हुकूमती तर्जुमान हैं, फवाद चौधरी साहब मुशर्रफ के तर्जुमान, शहबाज गिल साहब जो नैब के तर्जुमान बने हुए हैं, अभी कुछ देर पहले फवाद चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वही झूठ, वही बहतानबाजी, वही इल्जामात। बड़ा मुल्की कर्जा 3400 अरब रुपया 9 महीने में सिर्फ वजीर आजम के सोने के ऊपर बढ़ा, जो हुकूमती इखराजात के लिए इस्तेमाल हो रहा है, जो वजीर आजम के हेलीकॉप्टर की मुरम्मत के लिए इस्तेमाल हो रहा है, जो वजीर आजम के प्रोटोकॉल के लिए इस्तेमाल हो रहा है, जो वजीर आजम और हुकूमती इखराजात के लिए इस्तेमाल हो रहा है, वो कर्जा लिया जा रहा है। जो कर्जे हमने लिए वो मोटरवे बनाने में इस्तेमाल हुए, वो दहशतगर्दी मिटाने में इस्तेमाल हुए, वो एनर्जी प्रोजेक्ट्स लगाने में इस्तेमाल हुए, वो हेल्थ और एजुकेशन के प्रोजेक्ट्स के अंदर इस्तेमाल हुए। और ये इस किस्म का तासुर देना, फवाद चौधरी साहब से मेरा सवाल है कि वो मुशर्रफ के बनाए हुए नैब की तर्जुमानी कर रहे हैं, अवाम को गुमराह कर रहे हैं। किस हैसियत से शहबाज गिल नैब के डायरेक्टर को कहते हैं गाड़ी से बाहर निकलो, एक्शन करो, हमजा शहबाज को गिरफ्तार करो? क्या कानूनी हैसियत है शहबाज गिल की? अगर शहजाद अकबर साहब ऑर्डर ना दें डीजी नैब लाहौर को, तो ये जो आज का वाकया गैर कानूनी अमल हुआ है, क्योंकि वजीर आजम ने कल ऐलान कर दिया था कि मैं जेलों में डालूंगा, हुक्म आ गया था। आज दोनों कोर्ट्स ने, नैब की अपनी अदालत ने नैब की एप्लीकेशन को मुस्तरद किया, लाहौर हाई कोर्ट ने एक दफा फिर नैब की एप्लीकेशन को मुस्तरद किया, नैब को रोका। मरियम औरंगजेब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। उनका कहना है वज़ीर आज़म ने ऐलान कर दिया था कि मैं पूरी अपोजिशन को जेलों में डालूंगा, मैं इन सबको जेल में डालूंगा, और नैब का ये अमल गैर कानूनी है, बदमाशी की गई है नैब की टीम की जानिब से। इसी पर बात करेंगे अदनान आदिल साहब, और बैरिस्टर मसरूर शाह साहब ने हमें ज्वाइन किया हुआ है। अदनान आदिल साहब, आप डिस्कशन कर रहे थे, प्लीज़ उसको कंटिन्यू कीजिएगा। जी देखिए, लाहौर हाई कोर्ट से अक्सर के लीडर्स को रिलीफ मिलता है, और मरियम औरंगजेब ने तकरीबन 2 बजे आज दोपहर ये कहा था कि जल्द ही हमजा की ज़मानत हो जाएगी। 1.5 घंटे बाद ऐसा ही हुआ और उनकी ज़मानत हो गई। हालांकि आज ऐसा कोई दिन नहीं है जब लाहौर हाई कोर्ट में केसेस की समाअत हो। तो बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डनरी ऐसा हुआ कि चीफ जस्टिस से जाकर उनके वकील अमजद परवेज़ मिले और रिक्वेस्ट की कि पीर तक जो है अबूरी ज़मानत ले लें, और चीफ जस्टिस ने उनके आर्ग्यूमेंट और उनकी फ़ाइल देखकर वो ज़मानत उनको ग्रांट कर दी। तो ये यकीनन एक बड़ा रिलीफ है जो शरीफ ख़ानदान को मिला है, और ख़ास तौर से हमजा शहबाज को। अब ये लगता है ये है कि नैब और लाहौर हाई कोर्ट 2 मुख्तलिफ डायरेक्शंस में जा रहे हैं। तो अब ये जो नैब के आला हुक्काम हैं और जो नैब के लीगल माइंड्स हैं, उनको ये बात सोचनी चाहिए कि जब वो कोई कार्रवाई करते हैं तो कानून और उसके तमाम पहलुओं को देखा करें कि क्या कोर्ट्स जो हैं उनको सेट असाइड तो नहीं कर देंगे, क्योंकि अब तो जो भी वो काम करने जा रहे हैं उसके रास्ते में लाहौर हाई कोर्ट का कोई हुक्म आ जाता है। अब इस पे मसरूर शाह साहब जो हैं वो एक मारूफ वकील हैं, वो ज़्यादा रोशनी डाल सकते हैं कि क्या पाकिस्तान का जो कोई आम आदमी है, क्या उसके लिए भी कभी ऐसा होता है कि चंद घंटों में लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हरकत में आ जाएं और एक हुक्मनामा जारी कर दें? मैं ये जो बात है बैरिस्टर मसरूर शाह साहब की तरफ इसको बिल्कुल मसरूर शाह साहब, आपको लगता है जितनी अर्जेंसी दिखाई गई है, जो अर्जेंट बेसिस पर दरख्वास्त दी गई और उस पर फैसला आया, इससे पहले इसकी कोई नज़ीर मिलती है? देखिए, बात यह है कि अगर एक आम शहरी की बात कर रहे हैं तो उसका तो केस सेम डे नहीं सुना जाता, उसी महीने में नहीं सुना जाता, सेम डे और उसी वक्त सुनने तो बड़ी दूर की बात है। लेकिन इसमें कानून के तालिब इल्म की हैसियत से 1-2 ऑब्जर्वेशंस मैं ज़रूर देना चाहता हूँ। नैब ऑर्डिनेंस के अंडर अगर कोई नैब से मुतल्लिक दरख्वास्त आती है, बेशक ज़मानत की क्यों ना हो, वो कानून के मुताबिक डिवीज़न बेंच सुनता है, 2 जज साहिबान सुनते हैं। ये फैसला जिस तरह मीडिया की रिपोर्ट्स आ रही हैं, जैसे चीफ जस्टिस साहब ने अकेले हुक्म सादर फरमाया है, इस पर भी बहुत ज़रूरी वजाहत होनी चाहिए कि एक कानून के तहत अगर एक जज फैसला नहीं कर सकता, कानून में लिखा गया कि 2 जज साहिबान मिल के डिवीज़न बेंच में फैसला करेंगे, तो उस बेल की क्या कानूनी हैसियत होगी। दूसरी बात यह है कि जब ज़मानत कबल अज़ गिरफ्तारी आप लेते हैं तो वो एक ये लॉ ये है कि मुल्जिम का अदालत के सामने पेश होना बड़ा ज़रूरी है। मुल्जिम अदालत के सामने सरेंडर करेगा। इस केस में मुझे नहीं लगता, अगर मीडिया में कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं आई कि शहबाज शरीफ साहब खुद या हमजा शहबाज खुद
चीफ जस्टिस साहब के सामने उन्होंने सरेंडर किया, खुद पेश हुए और फिर उसके बाद कोर्ट ने उनकी ज़मानत ली है। तो इस चीज़ों की क्लैरिटी होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात, नैब के ऊपर भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान पैदा ज़रूर होता है कि देखें, ज़रूर बात है कि जस्टिस साहब ने फ़ाइल का मुआयना किया है तो कुछ तो उनको परसुएट किया गया होगा कि पिछले जो हाई कोर्ट का हुक्म है, जो हुक्म इम्तनाई था जिसमें 10 रोज़ा प्रायर इंफॉर्मेशन नोटिस की कतगन लगाई गई थी, उसकी अफादियत के ऊपर भी चीफ जस्टिस साहब को आई एम श्योर कन्विंस किया गया था, तभी उन्होंने एक हुक्म इम्तनाई जारी किया है। तो इसके ऊपर नैब को भी चाहिए कि सिर्फ मीडिया रिपोर्ट्स में या जो मीडिया में एक सुप्रीम कोर्ट के फैसले की इंटरप्रिटेशन होती है उसके ऊपर ना जाए, प्रॉपर होमवर्क करके। ये कोई इतना जो आज फियास्को हुआ है ये इतना कोई बड़ा इशू नहीं था, नैब प्रॉपर होमवर्क करके जाती और गिरफ्तारी करना भी अमल दरामद को इतना मुश्किल नहीं था। कानून में उनके पास इख्तियारात मौजूद थे, ख़वातीन पुलिस एहलकार के साथ वो अंदर जा भी सकते थे। कुछ लैक ऑफ प्लानिंग थी इसके अंदर, सूबाई हुकूमत इन्वॉल्व नहीं होना चाह रही थी। बात तो फवाद चौधरी साहब कर रहे हैं, लेकिन इसमें सूबाई हुकूमत भी डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं होना चाह रही थी, क्योंकि अगर कोई अनटूवर्ड इंसिडेंट हो जाता है, मामला ख़राब हो जाते हैं तो कोई ये उनके लिए ये मॉडल टाउन ना बन जाए। दूसरी बात है, सारे वाक़ये से एक बात एज पाकिस्तानी मैं जरूर महसूस करता हूँ कि जो बिल्कुल मॉडल टाउन ना बन जाए। बैरिस्टर साहब, आपसे इस पर दोबारा मौक़िफ़ लेंगे। अभी बताएं कि मुस्लिम लीग नून के कारकुन आज भी नैब की कारकर्दगी में रुकावट डालने की कोशिश करते, मुतवालों की जानिब से रुकावटें हटाने की कोशिश में धक्कम पेल भी हुई। मोहम्मद लुकमान की रिपोर्ट जारी। हमजा शहबाज की गिरफ्तारी के लिए नैब टीम की पूरी तैयारी से आमद। पुलिस और एंटी राइट्स फोर्स के मुसल्लह एहलकार तैनात। 96H मॉडल टाउन जाने वाले रास्ते दो अतराफ से बंद कर दिए गए। छापे की खबर सुनकर लीगी कारकुन भी जमा हुए और पुलिस के साथ खूब धक्कम पेल की। इस दौरान फ्रीकैन के दरमियान बार बार तल्ख कलामी भी होती रही। पुलिस के रोकने के बावजूद कई कारकुन रुकावटें अबूर करते हुए हमजा शहबाज की रिहाइशगाह तक पहुंच गए। मईशत डूब रही है, उसको डाइवर्ट करने के लिए ये ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है। हमजा साहब हो, मियां शहबाज शरीफ साहब हो, मरियम नवाज साहबा हो, वो कभी भी अदालतों के प्रोसेस से नहीं भागे। मतवालों ने मरकजी गेट पर धरना दिया और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। और इसके अलावा डेप्यूटी डायरेक्टर नैब हमजा शहबाज के घर के बाहर सियासी बयानात और मुल्क के मसाइल बताते रहे। उन्होंने तारीख का सबक पढ़ाया, लीडर बनने के गुर भी बताए। पाकिस्तान का खून पसीने के गरीबों की आवाम और जितना पैसा बाहर गया है, पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ रहा। लाहौर में हमजा शहबाज को गिरफ्तार करने आए डेप्यूटी डायरेक्टर नैब चौधरी असगर को माइक नजर आए तो सरकारी मुलाजमत के साथ ही सियासत में भी कदम रख दिया। ख्वाब जो अल्लामा इकबाल साहब ने देखा था, जो कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने जो मेहनत की, वो उनके ख्वाब इतने सस्ते नहीं थे। बन जाए नशेमन तो कोई आग लगा दे। सिर्फ तहरीक पाकिस्तान पर ही बात नहीं हुई, उन्होंने हमजा शहबाज को बड़ा लीडर बनने के गुर भी बताए। और जेलों से नहीं घबराना चाहिए। जब कोई पॉलिटिशियन जेल जाता है तो उसका कद-काट बढ़ता है। नेल्सन मंडेला की मिसाल हमारे सामने है। समा से बातचीत के दौरान नदीम अफजल चंद ने नून लीग के तर्ज अमल को सियासी बयानात की वजह करार दिया। जब आप कैमरा लगाएंगे, जब नैब के ऊपर पूरी मीडिया पे नून लीग चढ़ दौड़ेगी तो फिर नैब अपने आप को डिफेंड तो करेगी, फिर वो अपना बयान तो देंगे। उसका स्पोक्स पर्सन या उनका मीडिया बंदा, उसका जो मौके पे बंदा होगा, उसका बयान मीडिया के सामने तो वो देगा, क्यों नहीं देगा। असगर चौधरी ने नैब पर सियासी किरदार का इल्जाम लगाने वाली अपोजिशन को तनकीद के लिए नया मौजू फराहम कर दिया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है अदनान आदिल साहब। अदनान आदिल साहब, इस तमाम तर सूरत हाल को और इस फैसले को अब सियासी तौर पर कैसे इस्तेमाल करेगी नून लीग? यकीनन वो इसे अपनी फतह के तौर पे पेश करेंगे और वो ये उनका बयानिया ये होगा कि नैब ने ज़्यादती की और नैब जो है उसके पास गिरफ्तारी का कोई इख्तियार नहीं था। वो तो इसे रियासती दहशतगर्दी कह रहे हैं। अल्लाह ताला की शान है कि वो लोग जिन्होंने मॉडल टाउन में इदारा मिनहाजुल कुरान के सामने 14 लोगों को दिन दिहाड़े गोलियां मारकर कत्ल कर दिया, जिसमें हामला औरत भी शामिल थी, और वो लोग आज इसको रियासती दहशतगर्दी कह रहे हैं कि जब नैब के लोग निहत्ते बगैर असला इस्तेमाल किए सिर्फ गिरफ्तारी करने गए और 4 घंटे तक उन्होंने कोई फोर्स इस्तेमाल नहीं की, हत्ता कि वीमेन फोर्स भी इस्तेमाल नहीं की। अगर वो करते तो औरतें और बच्चे वहाँ से ज़बरदस्ती हटाकर हमजा शहबाज को अरेस्ट कर सकते थे, लेकिन उन्होंने इससे तहम्मुल का मुजाहरा किया और ऐसी फोर्स इस्तेमाल करने से गुरेज किया।
اس کو وہ ریاستی دہشت گردی قرار دے رہے ہیں، تو پھر بتائیے کہ جو 14 لوگوں کو 17 جون 2014 کو قتل کیا گیا تھا وہ کیا تھا؟ اور اس کا تو FIR بھی درج نہیں ہو رہی تھی جب تک اس وقت کے آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے مداخلت نہیں کی. اور آج جو ہے چھٹی کے دن لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے ان کی درخواست ضمانت جو ہے عبوری ضمانت قبول کر لی، اس کی سماعت کی اور فیصلہ بھی سنا دیا 1-1.5 گھنٹے میں. حالانکہ جیسے کہ ہمارے ساتھی مسرور شاہ کہہ رہے ہیں، عام طور پر نیب کیسز میں 2 جج اس بات کو ایسے کیسز کو سنتے ہیں اور پری اریسٹ بیل میں ملزم کا پیش ہونا بھی ضروری ہے، اور حمزہ شہباز وہاں پیش بھی نہیں ہوئے. لیکن معزز جج کے پاس یقیناً اس کا ان کے پاس قانونی اختیار ہوگا، اور چیف جسٹس آف لاہور ہائی کورٹ ہیں، بہت ہی معزز اور محترم ہستی ہیں. شہباز یہ جو ہماری شریف فیملی ہے، اس کو بہت اچھی امیدیں رہتی ہیں لاہور ہائی کورٹ سے، اور یہ جب بھی کوئی ان کے اوپر کیس چلتا ہے وہ یہی کہتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی ہمیں کورٹ سے ریلیف مل جائے گا اور حق اور اس کی فتح ہوگی. تو اگر یہ سمجھتے ہیں کہ 70-80 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا الزام ہے جس شخص پر، اور 2 آدمی گرفتار ہیں، شواہد موجود ہیں، اگر اس کو نیب اریسٹ نہیں کر سکتی تو پھر میرا خیال ہے ایسے ادارے کو بند ہی کر دینا چاہیے، یا اس کی کیپیسٹی بلڈ کریں، اس میں قانونی ماہرین بٹھائیں. اس طرح شرمندہ بالکل، یہ وہ عام سوالات ہیں جو اس طرح کے ڈیسیجن کے بعد ہمیشہ اٹھتے ہیں. عدنان صاحب، بیرسٹر مسرور صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے، ایک قانونی داؤ تو آزما لیا حمزہ شہباز کی وکلا کی ٹیم نے، اب آپ کو کیا لگتا ہے یہ معاملہ سیاسی طور پر تو ہم نے دیکھ لیا کہ بیان بازیوں میں الجھا ہی ہوا ہے، اب قانونی طور پر یہ معاملہ کس طرح آگے بڑھے گا؟ دیکھیں، قانونی طور پر جو یہ ضمانت اگر حمزہ شہباز کی کنفرم ہو جاتی ہے منڈے کو، تو اس کا ایک کانسیکوینس یہ ہوگا کہ جو 2 اشخاص گرفتار ہیں ان کے ملازمین، ان کو بھی ضمانت کا حق مل جائے گا. قانون کہتا ہے اگر ایک کیس میں، ایک FIR میں ایک ملزم کو ضمانت ملتی ہے تو رول آف کنسسٹنسی کے تحت دوسرے جو مجرمان ہیں، ملزمین ہیں جو جیل کے اندر ہیں اسی کیس میں، وہ بھی ضمانت کا حق ان کو مل جاتا ہے اور ان کو بری کرنا، ضمانت پہ چھوڑنا پڑے گا. ایک تو اس کا کانسیکوینس یہ ہوگا. دوسرا دیکھیں، یہ بات ایز اے قوم، انحصل قوم اگر ہم اس کو دیکھیں تو جو بھی بڑا آدمی ہے، جس کے پاس وسائل ہیں، جس کے پاس زور ہے، قانون اس کے سامنے بالکل بھیگی بلی بن جاتا ہے. یہ کوئی عام شخص ہوتا، کوئی بیچارہ کلرک ہوتا، کوئی پٹواری ہوتا، اس کو، یا پروفیسر ہوتے بیچارے کوئی، ان کو 2 ہتھکڑیوں میں کھینچ کے عدالت میں اب تک ان کا ریمانڈ بھی لے لیا ہوتا. یہ اور صرف حمزہ شہباز کی حد تک نہیں ہے. آپ دیکھیں ایون وزیر اعظم عمران خان صاحب جب دھرنا دے رہے تھے اسلام آباد، پولیس کی کسٹڈی سے گالی گلوچ کرتے انہوں نے اپنے ورکر چھوڑا دیے تھے. دہشت گردی کی عدالت میں ان کے اوپر کیس تھا، وہ جانا گوارا نہیں کیا. تو یہ ایون پیپل پارٹی کے لوگ جو ہیں سندھ میں، نیب کو سندھ اسپیکر کو اسلام آباد میں گرفتار کرنا پڑتا ہے کہ وہاں تک کراچی میں ان کے پاس رسائی تک کا موقع نہ ملتا. ان کو خطرہ تھا کہ ان کے نیب اہلکاروں پر تشدد نہ ہو جائے. تو میں حاصل قوم ہم نے دیکھنا ہوگا. ہم جمہوریت کی بات تو کرتے ہیں، جمہوریت صرف الیکشن لڑنے کا نام نہیں ہے، رول آف لا کا نام ہے کہ قانون کے سامنے سب جواب دہ ہو، سب کا سر تسلیم خم ہو، تب بھی ہم ملک میں اصلی جمہوریت کو پنپتا دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کئی اہم نقطے ہیں جو کہ بیرسٹر مسرور صاحب آپ نے اٹھائے ہیں. اہم یہ معاملہ ہے، اس پر ہمارا پینل ہمارے ساتھ موجود ہے. ڈسکشن کا سلسلہ جاری رہے گا. ڈیسیجن ہے جو کہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے دیا گیا، حمزہ شہباز انہیں 8 اپریل تک اب عبوری ضمانت مل چکی ہے. یہ سب کچھ کریں گے، ڈسکشن کا حصہ بنائیں گے دوبارہ سے، مگر اس بریک کے بعد. آپ کو بتائیں نیب حمزہ شہباز کو کیوں گرفتار کرنا چاہتی ہے، ان پر الزام کیا ہے. وزیر اطلاعات فواد چودھری نے بتا دیا. کہا 2 ملزمان نے نیب کو بتایا کہ انہوں نے حمزہ شہباز اور ان کی فیملی کے کہنے پر اربوں روپے ملک سے باہر بھیجے. حمزہ شہباز اور فیملی کی 85 ارب کی جائیداد باہر ہے، جس کے ثبوت اور گواہ نیب کے پاس موجود ہیں. الزام یہ ہے کہ 2 لوگ ہیں، غالباً ایک کا نام ہے فضل داد اور دوسرا جو ہے قاسم. یہ جو 2 لوگ ہیں یہ گرفتار ہوئے ہیں یا انہوں نے نیب کو بیان دیا ہے. جو شریف فیملی ہے، ہم ان کے لیے کام کرتے تھے. ہم نے حمزہ شہباز صاحب کے کہنے کے اوپر اور باقی فیملی کے کہنے کے اوپر بلینز آف روپیز جو ہے وہ پاکستان سے باہر بھیجے ہیں، اور اب کہا جا رہا ہے کہ 85 ارب روپے کی جو جائیداد ہے جو شہباز شریف صاحب کی اور ان کے فیملی کی ہے باہر. اب یہ الزام ہے، اس کے اوپر اس کے پاس ثبوت ہیں، اس کے اوپر گواہ ہیں. اور اسی معاملے پر بات کریں گے. عدنان عادل صاحب اور ساتھ ہی ساتھ بیرسٹر مسرور شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بیرسٹر صاحب آپ سے پوچھنا چاہیں گے، اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ
نیب اور حکومت کے گٹھ کی باتیں کی جاتی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے فواد چودھری صاحب جس طرح گفتگو کر رہے تھے, لگتا یوں ہے کہ بظاہر چارج شیٹ پیش کر رہے تھے, جو 2 گواہ ہیں ان کے حوالے سے بھی بتا رہے تھے, اب یہ سب چیزیں عدالت میں آنا ہے؟ دیکھیں, نیب میں نہیں سمجھتا کہ وہ کوئی جانبداری کا مظاہرہ کر رہی ہوگی, انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, لیکن جب نیب کی کارروائیاں ہوتی ہیں اور اس کے بعد حکومتی وزراء خاص طور پہ فواد چودھری پوری ڈیٹیل سے پریس کانفرنس کرتے ہیں اور ایسا امپریشن ملتا ہے جیسے ساری کارروائی کا کریڈٹ جو ہے وہ عمران خان کے اوپر ہے یا موجودہ حکومت کے اوپر ہے, اور پھر جو ڈیٹیلز نیب کو بھی نہیں پتہ ہوتی یا نیب میڈیا میں ریلیز نہیں کرتا. مثال کے طور پر منی لانڈرنگ کا فگر کتنا ہے, کل جو میڈیا نے نیب کے حکام سے رابطہ کیا اور پوچھا کہ ہمیں بتائیں تو کوئی $85 ملین کی بات کر رہا ہے, کوئی 90 ملین کی بات کر رہا ہے. انہوں نے کہا ایسا کوئی فگر نہیں ہے, ہم جو کچھ کہیں گے عدالت میں کہیں گے. لیکن اسی شام فواد چودھری پریس کانفرنس کرتے ہیں اور ایگزیکٹ فگر اپ ٹو دا پینی بتا رہے ہیں کہ کتنی شہادتیں نیب کے پاس موجود ہیں. ابھی اسی طرح یہ معاملے پہ یا جب شہباز شریف گرفتار ہوئے تھے تو اس زمانے میں فیاض الحسن چوہان نے 1 گھنٹہ پہلے پریس کانفرنس کی تھی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیئرمین نیب کو اس بات پہ بھی نوٹس لینا چاہیے, کیونکہ دیکھیں ایک انویسٹیگیشن ایک کوازی جوڈیشل پروسیس ہوتا ہے, اس کی شفافیت کا نہ صرف وہ شفاف ہونی چاہیے بلکہ شفاف نظر بھی آنی چاہیے. اس طرح کی جو پریس کانفرنسیں ہیں, اس طرح کے جو بیانات ہوتے ہیں, ایون جو کل عمران خان نے جمرود میں کہا کہ یہ سب جیل جائیں گے, یہ ایک جوڈیشل اور یا ایک لیگل پروسیس ہے, اس پہ وزیر اعظم کو ایسا بیان دینے نہیں چاہیے کہ چیئرمین نیب اس کی بھی کبھی نوٹس لیں کہ آپ نیب کی پینڈنگ انکوائری یا انویسٹیگیشن کے دوران فیکٹس اینڈ فگر کیسے کوٹ کر رہے ہیں یا اس کے اوپر آپ تبصرے کیسے کر رہے ہیں. اور اس پہ سب سے میں جو حیران ہوا وہ نیب کے ایڈیشنل ڈائریکٹر صاحب جو آج ریڈ کرنے گئے تھے حمزہ شہباز کے گھر اور گرفتاری کرنے کے لیے, ان کا بھی ایک بیان آیا اور وہ یہ تھا کہ سیاستدان کے لیے تو جیل جانا ان کا قد کاٹ بڑھا دیتا ہے, ان کو چاہیے گرفتاری کر دیں. ایک پولیس آفیسر یا لا انفورسمنٹ ایجنسی کے افسر کو جو کہ سرکار کا ملازم ہے ایسے بیان زیب نہیں دیتے. اس سے آپ نیب کی صحیح کارروائی کو بھی کنٹروورسیل بنا دیں گے. اور چیئرمین نیب کو چاہیے خاص طور پہ فواد چودھری کی اس پریس کانفرنس کا سختی سے نوٹس لیں کہ وہ ایک قسم کا انفلوئنس کر رہے ہیں, پریجوڈس کر رہے ہیں. پریس کانفرنس میں انہوں نے آفر بھی کی کہ پلی بارگین کر لی جائے, واپس پیسہ کر دیا جائے, آپ کے پاس اور کوئی آپشن نہیں. عدنان عادل صاحب, دوبارہ سے اس موقع پر یہ پیشکش کرنا کہ آپ پلی بارگین کر لیں, کیونکہ آپ کے جو 2 زیر حراست ملزم ہیں انہوں نے تو اعتراف کر لیا ہے کہ شریف خاندان کے کام کیے ہیں انہوں نے پیسہ یہاں سے وہاں پہنچایا ہے, تو کیا اس وقت یہ زیب دیتا تھا؟ دیکھیے, اصولی طور پہ تو بیرسٹر صاحب کی بات بالکل درست ہے کہ حکومت کے لوگوں کو اس معاملے میں بہت زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہیے, اس سے جو ہے وہ شکوک و شبہات میں اضافہ ہوتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جو پولیٹیشنز ہیں وہ تو پوائنٹ سکورنگ کرتے ہیں, وہ تو نون لیگ والے ان پہ کیچڑ اچھالتے ہیں, ان پہ الزام لگاتے ہیں, وہ ان پہ الزام لگاتے ہیں. اگر وہ جواب نہیں دیں گے تو ان کے سپورٹرز کے پاس ان کا موقف کیسے جائے گا؟ تو ایک محتاط انداز میں انہیں چاہیے کہ اپنا بیانیہ, اپنا موقف ضرور اپنے سپورٹرز تک اور عوام تک پہنچائیں, پاکستانی قوم تک پہنچائیں, لیکن اس طرح کی ڈیٹیلز نہ بتایا کریں کہ جس سے یہ شبہ ہو کہ ان کا اور نیب کا کوئی آپس میں تعلق ہے. لیکن دیکھیے کہ جب مریم اورنگزیب یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ شہزاد اکبر فون کرتے ہیں اور نیب کو انفلوئنس کرتے ہیں, تو بہت سنگین الزام ہے. ان کے پاس اس کا کیا ثبوت ہے؟ وہ کہہ رہی ہیں فورنزک کرایا جائے ان کے فون کا. تو یہ جب ان پہ الزام لگاتے ہیں, وہ ان پہ الزام لگاتے ہیں, تو سیاست جو ہے, سیاستدان باز نہیں آ سکتے ان باتوں سے. وہ مبالغہ آرائی بھی کرتے ہیں, وہ گمراہ کن باتیں بھی کرتے ہیں, وہ ان کا اپنا ایک ان کی لاجک ہے سیاست کی, وہ قانون کی لاجک سے الگ ہے. جو معاملہ اس وقت درپیش ہے وہ یہ ہے, کیا پاکستان میں قانون تمام شہریوں کے لیے ایک ہے یا نہیں ہے؟ عام شہری کی جو پٹیشن ہے وہ 1 سال تک نہیں سنی جاتی, اور ایک امیر آدمی جو اچھا وکیل کر لے, جس کے پیچھے بار بھی کھڑی ہو, وہ چند گھنٹوں میں, چند منٹوں میں اس کی اپیل جو ہے چھٹی کے دن بھی ٹیک اپ کر لی جاتی ہے اور اس کو ریلیف بھی دے دیا جاتا ہے. یہ پاکستان میں جو نظام انصاف ہے, کیا یہ قرآن مجید اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہے, جو ہماری آئین میں درج ہے کہ اس ملک میں کوئی چیز قرآن اور سنت کے خلاف نہیں ہوگی؟ تو کیا ہمارا اسلام, ہمارا قرآن مجید, ہماری حدیث, ہماری سنت, ہمارے بزرگوں کی درخشاں روایات یہ کہتی ہیں کہ ایک عام آدمی, مڈل کلاس کا آدمی برسوں دھکے کھاتا رہے عدالت میں
اور ایک ارب پتی آدمی جس پہ سنگین الزامات ہوں اس کو چٹکیوں میں ریلیف مل جائے، یہ کیسا نظام انصاف ہے، یہ نظام قانون ہے؟ اس طرح تو ملک میں کبھی بھی کرپشن ختم نہیں ہو سکتی، کبھی بھی احتساب نہیں ہو سکتا۔ اب ایک پریسیڈنٹ آپ نے سیٹ کر دی ہے تو پھر بتائیے آصف علی زرداری جن پہ اتنے الزامات ہیں ان کو آپ کیسے ہاتھ لگائیں گے؟ بالکل، پریسیڈنٹ سیٹ کرنے کی بات آپ کر رہے ہیں عدنان عادل صاحب، تو بیرسٹر مسعود صاحب آپ کو کیا لگتا ہے نئے پاکستان کا نعرہ بھی لگایا گیا اور جو اکاؤنٹیبلٹی کے معاملات ہیں اس کو بھی کہا گیا کہ کافی شفاف رکھا جائے گا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب شہباز شریف کا معاملہ ہوتا ہے اس پر بھی بہت زیادہ بیان بازی کی جاتی ہے، ایون کہ نیب والے خود آتے ہیں ٹی وی پر، وہ بتاتے ہیں کہ ٹھوس شواہد ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی قانونی راستہ لے کر ہی شہباز شریف صاحب باہر آ جاتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں آپ کو کیا لگتا ہے کہاں کھڑی ہے پھر اکاؤنٹیبلٹی؟ لیکن شفافیت کو تو لفظ میرے خیال میں ہمیں استعمال ہی نہیں کرنا چاہیے احتساب کے بارے میں۔ وہ آرگومنٹ تو دونوں طرف چلا جائے گا۔ شہباز شریف صاحب اگر عدالتوں کا سہارا لیتے ہیں تو حکومتی بھی وزراء ایسے بیٹھے ہوئے ہیں، زلفی بخاری ہے، ابھی خسرو بختیار کے اوپر بہت بڑا کیس ہے، اس کے تو جب وہ پاور میں ہے تو اربوں تک اثاثے باہر چلے گئے، ان کی بھی انکوائری ہے۔ اس پہ تو میں نے نہیں دیکھا کہ منسٹر انکلیو کے باہر نیب کے حکام کھڑے ہوں اور منسٹر کو گرفتار کرنے کے لیے۔ تو وہ تو دونوں طرف یہ پولیٹیکل جو لوگ ہیں یا اکراس دا پولیٹیکل ڈیوائڈ، چاہے پی ٹی آئی میں بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے نون لیگ میں بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے پیپل پارٹی میں، سب کے پیچھے کلوزٹ میں اسکیلیٹنز موجود ہیں، سب کا کوئی ماضی اتنا صاف نہیں ہے۔ اور اگر آپ نے شفافیت کرنی ہے پھر سب کو ایونلی ہینڈڈ بھی دیکھیں۔ دوسری بات یہ ہے، دیکھیں ایک بات ابھی ہوئی کہ ایک عام آدمی کی پیٹیشن سال نہیں سنی جاتی۔ میں نے ایک کیس کیا ہے ہائی کورٹ میں، ایک شخص تھا، اس کو ایکسٹریڈائٹ کرنا تھا یو کے میں، محمد شاہد اس کا نام تھا جی، اور اس کی پیٹیشن سپریم کورٹ میں آج بھی پینڈنگ ہے اور وہ فکس نہیں ہوئی۔ ایکسٹریڈیشن کو اس نے چیلنج کیا تھا حکومت پاکستان کے آرڈر کو۔ بالکل، یہ حیران کن پہلو جو کہ آپ ہمارے سامنے رکھ رہے ہیں، قطع کلامی کی معذرت، اس وقت ایک خبر سامنے آ رہی ہے، وہ اپنے ناظرین کو دے دیں کہ عدالت سے حفاظتی ضمانت کے بعد حمزہ شہباز اللہ کے شکر گزار، کہتے ہیں نیب کی کارروائی سب نے دیکھ لی، کچھ دیر میں کارکنان کا شکریہ بھی ادا کروں گا۔ اسی پر بات کریں گے عارف ملک سے۔ عارف بتائیے گا مزید کیا کہنا تھا حمزہ شہباز کا؟ جی، اس وقت انہوں نے جو حفاظتی ضمانت ملی اس کے اوپر شکر ادا کیا ہے اور کہا ہے کہ جو نیب نے آج یہاں پر ڈرامہ کیا وہ سب عوام نے دیکھا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں کچھ دیر بعد جب سامنے آ کر اپنے کارکنوں کا شکر بھی ادا کروں گا، شکریہ ادا کروں گا، اور آج انہوں نے کہا کہ میں اللہ کا شکر گزار ہوں جس نے ہمیں کامیاب کروایا اور ہمیں ضمانت ملی، حفاظتی ضمانت ملی، اور نیب کی کارروائیاں آپ کے سامنے ہیں۔ پہلے جب ہماری ان سے ٹیلی فونک گفتگو ہوئی تھی تب وہ یہ کہہ رہے تھے کہ حکومت اور نیب کا گٹھ جوڑ ہے جس کی وجہ سے یہ تمام جو انتقامی کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ صحیح، عدالت سے حفاظتی ضمانت ملنے کے بعد حمزہ شہباز اللہ کے شکر گزار ہیں۔ بہت شکریہ عارف ملک، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد، آپ رہیے ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری اسلامی نظریاتی کونسل کے فتوے پر تنقید کر گئے، کہا ایک آدھے آدمی کو ہتھکڑی لگی تو اسلام زندہ ہو گیا۔ میں تو اسلامی نظریاتی کونسل کا بھی کل فتویٰ دیکھ رہا تھا، انہوں نے فتویٰ دیا ہے کہ امیر لوگوں کو ہتھکڑی لگائیں گے تو یہ خلاف اسلام ہے۔ یہ پہلے تو میرے خیال میں ان کو چاہیے تھا کہ جیلوں میں دیکھیں لوگوں کے ساتھ کیا کیا سلوک ہو رہا ہے، اور پچھلے 50-70 سال میں لوگوں کے ساتھ کیا سلوک ہوا ہے۔ ایک امیر آدمی کو ہتھکڑی لگی ہے تو ہمارا اسلام بھی زندہ ہو گیا ہے، ہمیں پتہ بھی چل گیا ہے کہ یہ حرام بھی ہے، اور امیر لوگوں کے لیے جو ہے وہ یہاں پر انفارچونیٹلی قانون مختلف ہے، غریب لوگوں کے لیے قانون مختلف ہے۔ امیر لوگوں کو ضمانت بھی مل جاتی ہے کہ ذہنی ٹینشن ہے تو جیل نہیں برداشت کر سکتے تو پھر ان کو ہے کہ آپ علاج بھی کرا لیں، پھر 10-10 دن 12-12 دن جو ہے وہ باہر رہتے ہیں، ان کو کوئی ضرورت بھی محسوس نہیں ہوتی۔ اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین قبلہ ایاز کہتے ہیں وزیر اطلاعات فواد چودھری کو کونسل کی پوری رپورٹ پڑھنی چاہیے تھی۔ فواد چودھری صاحب ہمارے وزیر اطلاعات ہیں، مجھے امید تھی کہ وہ مکمل ہماری رپورٹ پڑھیں گے۔ ہم نے یہ نہیں کہا کہ صرف نیب کے ملزموں کو ہتھکڑی لگانا غیر شرعی ہے، بلکہ یہ ملزموں کا حق ہے، ملزم مجرم نہیں ہے، کوئی بھی ملزم ہو اس کو ہتھکڑی لگانا غیر شرعی ہے۔ ہماری پرانی سفارش ہے یہ، لیکن یہ نئی صورتحال جب آئی کہ وائس چانسلرز کو ہتھکڑیاں لگائی گئیں جو کہ کوئی امیر لوگ نہیں تھے، ڈائریکٹر کے پی آرکیالوجی ڈاکٹر عبد الصمد
کو ہتھکڑی لگائی گئی جو محض ایک تنخواہ ملازم ہے. پھر لوگوں نے ہم سے پوچھا اور وہ دوبارہ جو ہماری پرانی سفارش اور ہماری رائے تھی اس کا دوبارہ اعادہ کیا گیا. بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے سما.